ڈیولپمنٹ اور ریفارمز ہمارے لیے یہ بڑا مائل سٹون ہے جو آج ہماری حکومت نے کراس کیا ہے. میں راشد لنگڑیال صاحب اور ان کی ٹیم کو اور وزارت پانی بجلی کی ٹیم کو اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج سے 2 سال قبل جب ان پلانٹس کی لگانے کی کا ارادہ کیا گیا تو بڑا تذبذب تھا, اسکیپٹیسزم تھا کہ جس راستے پہ ہم اس وقت چلنے لگے ہیں اس پہ منزل ملے گی وقت پہ یا نہیں.